बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मकसूद चपड़ासी की मौत से लेकर FIA के प्रोसिक्यूटर फारूक बाजवा की बेहोशी तक और अदालतों की जानिब से शहबाज शरीफ को अबूरी जमानत मिलने के साथ ही नया खेल मुल्क में शुरू हो चुका है। NRO 2 का निफाज शुरू हो चुका है। नवंबर से पहले माफिया ने पूरी तरह मुकदमात खत्म करवाने का मंसूबा तैयार कर लिया है। साथ ही रूस की जानिब से सस्ता तेल पाकिस्तान को ऑफर किए जाने के बाद इम्पोर्टेड हुकूमत मुश्किल में आ चुकी है। IMF ने CPEC के हवाले से सारी तफसीलात तलब कर ली हैं, जबकि दूसरी जानिब अमेरिका ने लद्दाख पर नया बयान देकर पिंडोरा बॉक्स खोल दिया है। अमेरिका ने पहली बार लद्दाख के इशू पर बयान दे डाला है, जिसे लॉन्ग टर्म बुनियादों पर चीन और CPEC का घेराव समझा जा रहा है, जबकि चाइना ने लद्दाख पर मजीद जंगी तैयारे भेजना शुरू कर दिए हैं और लद्दाख में मजीद एयर बेसिस बनाने पर काम शुरू हो चुका है। इसके साथ ही गुस्ताखाना बयान का मामला पूरे भारत को लपेट में ले रहा है। भारत की कई रियासतों में शदीद एहतजाज फूट पड़े हैं। पूरा भारत कश्मीर का मंजर पेश कर रहा है। भारत की गलियां और सड़कें कश्मीर का मंजर पेश कर रही हैं। भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेस और मुसलमानों के दरमियान शदीद तसादुम शुरू हो चुका है, जिसके बाद हिंदुत्व तंजीमें इंतहा पसंदों को भारतीय मुसलमानों के खिलाफ लॉन्च करने की मनसूबाबंदी कर रही हैं। इसके साथ ही मकबूजा जम्मू कश्मीर में भी सैकड़ों लोग गुस्ताखाना बयान के खिलाफ बाहर निकल चुके हैं और मामलात भारत के हाथ से अब निकलते जा रहे हैं। सूरत हाल आखिर किस जानिब जाती जा रही है? मजीद तफसीलात में जाने से पहले असलियत TV को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। नाज़रीन कराम, इस वक्त पूरे खित्ते में सूरत हाल तेजी से बदल रही है और जो हालात इस वक्त पैदा हो रहे हैं, इसके लिए हमें जहनी तौर पर तैयार रहना होगा। इस वक्त सबसे अहम खबर यह है कि अमेरिका इंडो पैसिफिक इशू पर चाइना के साथ इंगेज करते करते अब लद्दाख में पड़ाव डालने की तैयारी कर रहा है। यानी लद्दाख के मामले को ताइवान के साथ नत्थी करने का मंसूबा तैयार हो चुका है और पहली बार अमेरिका के सेक्रेटरी डिफेंस ऑस्टिन ने लद्दाख में चीनी फौज की डिप्लॉयमेंट पर शदीद तनकीद की है और इंडिया की हिमायत में बयान दे डाला है और लद्दाख में चीन की बढ़ती फौजी ताकत पर तशवीश का इजहार किया है। इस बयान के साथ ही इंडिया के कुछ दिफाई हलकों में ये बात भी ज़ेर गर्दिश है कि लद्दाख ठिकाना है, असल निशाना गिलगित बल्तिस्तान है, जहां से CPEC का कॉरिडोर गुजरता है। यही नहीं बल्कि यहां तक प्रपोजल पेश किया जा रहा है कि गिलगित बल्तिस्तान को किसी तरह कंट्रोल करके अफगानिस्तान तक कॉरिडोर खोला जाए ताकि इंडिया को अफगानिस्तान के साथ मिलाया जा सके और अमेरिका अफगानिस्तान पर हमले के लिए इस कॉरिडोर को इस्तेमाल कर सके और यूं चाइना का मुकम्मल घेराव करने का मंसूबा तश्कील पा रहा है। लेकिन गिलगित बल्तिस्तान पर कंट्रोल करना ये दुश्मन ताकतों का ख्वाब ही हो सकता है जो कभी भी शर्मिंदा ताबीर नहीं हो पाएगा। ये भी इम्कान है कि लद्दाख में अमेरिका की मुदाखलत ये पाकिस्तान को खुफिया पैगाम है कि वो जल्द से जल्द CPEC से दस्तबरदार हो जाए और अफगानिस्तान पर नज़र रखने के लिए हमें एयर बेसिस दिए जाएं, वरना लद्दाख से गिलगित बल्तिस्तान ज़्यादा दूर नहीं है। जबकि इस हवाले से IMF को भी इस्तेमाल किया जा रहा है, जिसने हाल ही में CPEC के हवाले से मुकम्मल तफसीलात तलब कर ली हैं। यानी इस वक्त वही प्लान बनाया जा रहा है जिस पर 20 साल पहले भी अमल दरामद किया गया था। नाज़रीन कराम, जब 9/11 का वाक़या हुआ था उस वक्त मुशर्रफ पर दबाव डालकर एयर बेस लेने की कोशिश की गई थी और मुशर्रफ को मैसेज दिया गया था कि अगर पाकिस्तान हमें अड्डे नहीं देता तो भारत अपने अड्डे देने के लिए तैयार बैठा है और यूं गिलगित वाली साइड पर पाकिस्तान को भारत और अमेरिका दोनों को फेस करना होगा। अब यही खेल दोबारा खेला जा रहा है। लद्दाख वाली साइड पर दबाव डालने की तैयारी हो रही है। वाज़ेह है कि इस वक्त दो तरह के महाज सर पर खड़े हैं, एक मशरिक वस्ता का महाज और दूसरा साउथ एशिया का महाज। इस वक्त खबर आ रही है कि जो बाइडन सऊदी अरब जाने की तैयारियां कर रहा है। CNN के मुताबिक अमेरिका सऊदी के साथ अपने ताल्लुकात मुकम्मल तौर पर रीसेट करने जा रहा है, जहां पर टर्म एंड कंडीशन तय किए जाएंगे और ताल्लुकात की नौयत का तयन होगा और इसी दौरे के बाद मिडल ईस्ट की नई पॉलिसी तश्कील दी जाएगी, जबकि इस मामले में इसराइल को अहम रोल भी दिया जाएगा। यानी बाइडन का दौरा सऊदी अरब मिडल ईस्ट को रीशेप करने का एक बड़ा मंसूबा है। और इसके साथ एक अहम वाक़या ये हुआ कि इसराइल ने दमिश्क के एयरपोर्ट को निशाना बनाया है, जिसके नतीजे में दमिश्क एयरपोर्ट का रनवे मुकम्मल तबाह हो चुका है और एयरपोर्ट का सारा ऑपरेशन रुक चुका है। फ्लाइट सारी कैंसिल हो चुकी हैं। पाकिस्तान से PIA की जो परवाजें जा रही थी वो भी रोक दी गई हैं। दमिश्क पर होने वाले हमले के बाद रूस ने इसराइल की शदीद अल्फाज में न सिर्फ मजम्मत की बल्कि कहा जा रहा है कि रूस अब इसराइल के खिलाफ जवाबी कार्रवाई करने के मूड में है। ये पहली बार है कि रूस इसराइल को सबक सिखाने का जहन बना रहा है। माहिरीन का कहना है कि रूस और इसराइल का किसी भी वक्त तसादुम हो सकता है
اس کی اہم وجہ یہ کہ اس وقت اسرائیل کو مڈل ایسٹ میں نیا رول دینے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں، اور یوکرین کے ایشو پر اسرائیل اور روس کے درمیان تعلقات بھی کشیدہ ہیں۔ یوکرین، جسے یہودیوں کا دوسرا بڑا گھر کہا جاتا ہے، اس پر روس کی چڑھائی اسرائیل کو ہضم نہیں ہو پا رہی۔ اسرائیل اب یوکرین کو خفیہ طور پر ہتھیار بھی بھجوا رہا ہے، جس پر روس سخت ناراض ہے۔ اب روس یوکرین کا بدلہ اسرائیل سے لینے کے لیے حماس سے تعلقات بڑھا رہا ہے۔ مئی کے مہینے میں یہ خبر آئی تھی کہ حماس کے وفد نے روس کا دورہ کیا تھا، جہاں روسی حکام کے ساتھ اسٹریٹجک تعلقات پر بات ہوئی۔ اس دورے پر اسرائیل کافی پریشان ہے۔ اس کا خیال ہے کہ یوکرین کے رد عمل میں اب روس حماس پر ہاتھ رکھنے جا رہا ہے، جو اسرائیل کے لیے مشکلات پیدا کر سکتا ہے۔ حماس کا کہنا ہے کہ اب جون میں ایک اور ڈیلیگیشن روس پہنچ رہا ہے، جہاں کوشش کی جائے گی کہ امریکہ کا اپر ہینڈ ختم کیا جائے اور اسرائیل فلسطین ایشو پر جو امریکہ کی اجارہ داری رہی ہے اس کا خاتمہ کر کے اب روس اس معاملے میں انگیج ہو رہا ہے۔ روس کا یہ بھی خیال ہے کہ اگر مڈل ایسٹ میں کسی طرح رول پلے کرنا ہے تو اس کے لیے مسئلہ فلسطین ایک بڑا ٹول ثابت ہو سکتا ہے، اسی لیے حماس اور روس کے تعلقات میں اضافہ ہو رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ان تمام تر ڈیولپمنٹ کے بعد اچانک سے اسرائیلی طیارے دمشق کے ایئرپورٹ کو نشانہ بنا ڈالتے ہیں، جو اصل میں روس کو میسج ہے کہ وہ حماس سے اپنے آپ کو دور رکھے، لیکن روس نے اب اسرائیل کے خلاف جوابی کارروائی کا فیصلہ کر لیا ہے۔ آنے والے دنوں میں روس اور اسرائیل کے مابین ٹکراؤ ہو سکتا ہے، اور یہ وہ موقع ہو سکتا ہے جب جو بائیڈن دورہ سعودی عرب کے بعد اسرائیل کا دورہ کرے گا، اور وہاں پر اسرائیل کو مرکزی رول دینے کے لیے بائیڈن کی جانب سے اعلان بھی کیا جا سکتا ہے، تاکہ مڈل ایسٹ سے چائنا اور روس کو کسی طرح نکالا جائے۔ اس سارے منصوبے کے لیے ضروری ہے کہ اسرائیل کو کسی طرح تسلیم کروایا جائے۔ سعودی عرب کے بعد پاکستان پر شدید پریشر ڈالا جا رہا ہے کہ کسی طرح اسرائیل کے ساتھ تعلقات کو بحال کروایا جائے، یا کم از کم کسی نہ کسی لیول پر لو لیول کے کانٹیکٹس کروائے جائیں، تاکہ مسلم امہ کا جو ایشو اسرائیل کے خلاف چلا آ رہا ہے اسے کسی طرح سرد خانے میں ڈالا جا سکے اور پوری توجہ روس اور چائنا کے خلاف مرکوز کی جا سکے۔ یہی وجہ ہے کہ ایک فرنٹ مشرق وسطیٰ میں کھلتا نظر آ رہا ہے اور دوسرا فرنٹ ساؤتھ ایشیا میں کھولنے کی تیاری ہو رہی ہے۔ امریکہ چاہتا ہے کہ مڈل ایسٹ اسرائیل کے حوالے کر کے اب یہ پوری توجہ پیسیفک ایشیا پر مرکوز کرے، اور امریکہ کا آج کل محور پیسیفک ایشیا اور بیلٹ اینڈ روڈ ہے، اور اس میں بھی پاکستان کا اہم رول بنتا ہے، اور یہ فرنٹ انڈیا اور امریکہ کے لیے کافی خطرناک بھی ثابت ہو سکتا ہے۔ اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ حال ہی میں چائنا اور رشیا نے مشترکہ دشمن کے خلاف مل کر لڑنے کا اعلان کر دیا ہے، اور ساتھ ہی روس اور چائنا کے درمیان برج کا بھی افتتاح ہو چکا ہے، جو روس کو چائنا کے ساتھ ملاتی ہے۔ اس برج کو روس اور چائنا ملٹری مقاصد کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں، جبکہ حال ہی میں امریکی سیکرٹری دفاع آسٹن اور چینی وزیر دفاع کے درمیان سنگاپور میں میٹنگ ہوئی تھی، جس میں چائنا نے امریکہ کو وارننگ دی ہے کہ تائیوان ہماری ریڈ لائن ہے، اگر اس کی آزادی کے لیے امریکہ نے کوشش کی تو یہ چین کے خلاف اعلان جنگ تصور ہوگا۔ اس میٹنگ کے بعد امریکہ نے لداخ کے حوالے سے بیان جاری کیا ہے۔ امریکہ نے بیان دیا ہے کہ اسے شدید تشویش ہے کہ چائنا مسلسل لداخ میں اپنی فوجی طاقت بڑھا رہا ہے۔ امریکی سیکرٹری دفاع کا کہنا تھا کہ انڈو پیسیفک ان کی پہلی ترجیح ہے اور یہ امریکہ کی گرینڈ اسٹریٹجی کا حصہ ہے۔ اس سے ایک ہفتہ پہلے امریکہ کے پیسیفک کمانڈر جنرل چارلس نے انڈیا کا دورہ کیا تھا، اور اس نے مشرقی لداخ میں چینی ایکٹیویٹی کو انتہائی تشویشناک قرار دیا تھا۔ اصل میں انڈیا کافی عرصے سے کوشش کر رہا ہے کہ کسی طرح لداخ کے ایشو کو انڈو پیسیفک اسٹریٹجی کا حصہ بنایا جائے اور تائیوان کے ایشو کے ساتھ لداخ کے معاملے کو نتھی کیا جائے، تاکہ چین کے خلاف انڈیا کو کوارڈ ممالک کی مدد مل سکے۔ اور یہ بھی پروپوزل پیش کیا گیا کہ اگر امریکہ لداخ کے معاملے میں انگیج ہوتا ہے تو سی پیک پر دباؤ بڑھایا جا سکتا ہے، جو گلگت بلتستان سے گزرتا ہے۔ اب اسی خفیہ منصوبے پر کام شروع ہو چکا ہے۔ انڈیا نے سی پیک کے خلاف پروپیگنڈا شروع کر دیا ہے اور کہا ہے کہ اس سے کلائمیٹ کو نقصان بھی پہنچ سکتا ہے، جبکہ چند امریکی اور اسرائیلیوں کی جانب سے اس بات کو بھی پروموٹ کیا جا رہا ہے کہ کسی طرح گلگت بلتستان پر قبضہ کیا جائے، تاکہ سی پیک کوریڈور بند کر کے بیلٹ اینڈ روڈ کو رکوایا جا سکے، اور اس طرح امریکہ کے حریف چائنا کو بڑا دھچکا پہنچے گا۔ یہ وہ چیز ہے جس کے لیے ذہنی طور پر تیار رہنا ہوگا۔ اس مقصد کے لیے مقبوضہ جموں کشمیر میں فالس فلیگ کروا کر نئے حالات بھی پیدا کیے جا سکتے ہیں۔ ایسی صورتحال کہ جب ریجن میں نئے فرنٹ سر پر کھڑے ہیں اور معاشی صورتحال کی ابتری کیا یہ دشمن کے مفادات کو سرو کرنے کے مترادف نہیں ہے؟ اس صورتحال پر ارباب اختیار کو غور کرنے کی ضرورت ہے۔ اس وقت کہ جب پوری مسلم دنیا میں بالخصوص بھارت میں توہین رسالت کا معاملہ شدت اختیار کرتا جا رہا ہے اور گلیوں اور سڑکوں پر احتجاج شروع ہو چکے ہیں، یہ ایسا موقع ہے کہ جس میں پاکستان کو داخلی اور خارجہ محاذ پر تیاریوں کا موقع مل سکتا ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ مسلم دنیا کو پھر سے موبیلائز کیا جائے، اور معاشی اور دفاعی بلاک کا وجود میں آنا اس وقت ضروری ہو چکا ہے۔
یہ تبھی ہو سکے گا جب اس ملک پر کرپٹ عناصر کو مسلط کرنے کی بجائے فوری طور پر نگراں حکومت لائی جائے اور الیکشن کا اعلان کیا جائے، اور ملک پر مسلط کرپٹ عناصر کو عبوری ضمانتیں ملنے کی بجائے ان کے کیسز کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے، کیونکہ جو کچھ اس وقت ملک میں ہو رہا ہے اس کا ملک مزید متحمل نہیں ہو سکتا۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔